السلام علیکم سر. وعلیکم السلام سر, آپ یہ بتا سکتے ہیں کہ اس کو آپ نے کیوں پکڑا ہے؟ سر جی, اس کے خلاف بہت شکایت آ رہی ہے گاڑیوں کے خلاف, خاص طور پر ہائی ایس کے متعلق, کہ یہ جس میں 15 یہ جو پرمٹ ہے اس میں اس کو 15 سواری ملتے ہیں اور یہ لوگ 18 بٹھاتے ہیں. اس سے عوام کو بہت تکلیف ہوتی ہے اور بہت کمپلینٹ آتا ہے اس کے متعلق, تو اس وجہ سے ہم نے اس کو پہلے تو ہم نے بہت ہدایت دی, نصیحت کی کہ اس کے متعلق آپ لوگ کچھ کر لیں, اس کو یہ جو پرمٹ میں جو سواری آپ کو ملے ہیں اس کے مطابق آپ سواریاں بٹھائیں, لیکن پھر بھی یہ لوگ نہیں مان رہے, اس وجہ سے ہم اس کو پھر چلان دیتے ہیں. اور سر, یہ عام پبلک کے لیے آپ کچھ میسج دینا چاہیں گے؟ میں عام پبلک کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ وہ جتنے بھی ہو سکے, جہاں جس گاڑی بھی میں زیادہ سواری ہو, برائے مہربانی جدھر ہم کھڑے ہو یا اور پولیس والے کئی بھائی کھڑے ہو, تو اس کے سامنے کھڑے ہو جائیں اور اس سے بتائیں کہ یہ ہماری تکلیف ہے اور اس وجہ سے ذرا ہمیں یہ نوٹس دلائیں گے تو ہم اس کے متعلق پھر کام کریں گے. سر, اگر یہ 18 سواری بٹھاتے ہیں تو یہ سر کمپلینٹ کس کو کریں گے؟ کون, ڈرائیور یا سواری؟ سواری. یہ تو ڈائریکٹ ہمارا, ہم کو بھی کہہ سکتے ہیں, ہمیں پہلے کھڑے ہیں ادھر روڈ پہ, اگر پھر بھی کچھ کام نہیں ہو سکتا ہمارے بالا افسر ہیں اس کو بھی بتا سکتے ہیں, یا یہ ہمارے جو بالا افسران ہیں اور بھی محکموں کے ہیں, آر ٹی اے وغیرہ وغیرہ, جیسے عرب جان صاحب ہو گئے ان کو بتا سکتے ہیں. خیر, وہ تو انچارج ہے ٹریفک وارڈن, انچارج ہے کوارڈ کا. صحیح, اس کا ہمارا آر ٹی اے, یہ خاص طور پر جو کرائے ہیں یہ آر ٹی اے والے بناتے ہیں. صحیح ہے, کرایے کا لسٹ آر ٹی اے والے دیتے ہیں, اس سے بھی کمپلینٹ کر سکتے ہیں کہ ہم سے زیادہ کرایہ لیتے ہیں اور زیادہ سواری بٹھاتے ہیں. صحیح ہے, ہاں ٹھیک ہے سر, بڑی مہربانی, شکریہ.